دیگر خبروں میں آپ کو جڑاوالہ سے بتائیں تو جڑاوالہ میں جامع مسجد بلال میں صوفی بزرگ مولانا الیاس ہزاروی کے 12ویں عرس کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جہاں کثیر تعداد میں قرآن کو دل میں بسانے والے حافظ قرآن کی دستار بندی کی گئی۔ تقریب میں پیرزادہ فیض رسول رضوی صاحب اور صاحبزادہ فیاض احمد ہزاروی نے خصوصی شرکت کی۔ اس تقریب کا انعقاد امیر جماعت اسلامی اور جڑاوالہ ڈاکٹر مفتی محمد یونس رضوی صاحب کے زیر سایہ ہوا۔ حاضرین کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ورد کی محفل بھی سجائی گئی۔